नाज़रीन, आज हम जुमा के बारे में गुफ्तगू करेंगे। जुमा का दिन एक बहुत ही बाबरकत दिन है। यौम जुमा की अहमियत इब्तिदा ही से है। सही बुखारी की एक रिवायत में आता है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो बेहतरीन दिन जिस पर सूरज तुलू हुआ जुमा का दिन है। इसी दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम तख्लीक किए गए, इसी दिन जन्नत में दाखिल किए गए और इसी दिन वहां से निकाले गए और क़यामत वाक़ई नहीं होगी मगर जुमा के दिन। तो इससे पता चलता है कि जुमा का दिन इस्लामी तारीख में अहमियत का हामिल है। इस दिन में सबसे अहम काम जो हमें करना है वो नमाज जुमा का एहतमाम है। नमाज जुमा मर्दों के लिए एक फर्ज इबादत की हैसियत रखती है। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता हो उस पर जुमे के दिन जुमा पढ़ना फर्ज है, सिवाय मरीज के, मुसाफिर के, औरत, बच्चे या गुलाम के। जो शख्स खेलने या तिजारत में बेपरवाह हो, अल्लाह भी उससे बेपरवाह हो जाता है और अल्लाह ताला बेनियाज तारीफ वाला है। तो इससे पता चलता है कि जुमा अपनी नमाज जुमा के एतबार से बहुत अहमियत का हामिल है और सिवाय शरई उज़्र के जुमा को छोड़ देना इंसान के लिए महरूमी का सबब है एक बहुत बड़ी खैर से। आमतौर पर इंसान तिजारत और खेलकूद में मशगूल होकर नमाज जुमा से बेपरवाही बरतता है, लेकिन ऐसा करना खुद इंसान के अपने ही लिए नुकसानदेह है। जुमा के दिन एक खास घड़ी होती है जिसमें इंसान की दुआएं कबूल होती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमे के दिन का जिक्र किया तो इरशाद फरमाया, इसमें एक ऐसी घड़ी है कि जिस मुसलमान बंदे को वो मुयस्सर आ जाए और वो खड़ा हुआ नमाज पढ़ रहा हो तो वो अल्लाह से जिस चीज का सवाल करता है अल्लाह ताला उसे जरूर अता फरमा देता है। और आपने अपने हाथ से उस घड़ी के मुख्तसर होने का इरशाद फरमाया कि वो बहुत लंबा या तवील वक्फा नहीं होता, तवील वक्त नहीं होता, बल्कि वो एक मुख्तसर सी घड़ी होती है। मुस्लिम की एक हदीस के मुताबिक वो घड़ी इमाम के मिंबर पर बैठने से नमाज जुमा के खत्म होने तक है और तिरमिज़ी की हदीस के मुताबिक ये घड़ी असर से लेकर सूरज गुरूब होने तक तलाश की जाए। इससे पता चलता है कि ये दो औकात खासतौर पर जुमा के दिन अहम है जिनमें अल्लाह ताला का जिक्र और इबादत की जानी चाहिए। नमाज जुमा के अलावा कुछ और काम भी जुमा के दिन खास एहतमाम के साथ किए जाने चाहिए। उनमें सबसे पहली चीज तहारत और पाकीज़गी का एहतमाम और उसके लिए गुस्ल करना। हजरत अबू सईद खुदरी से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमे का गुस्ल हर बालिग शख्स पर वाजिब है, यानी इससे इसकी अहमियत का अंदाजा होता है। हजरत सलमान फारसी कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जुमा के दिन गुस्ल करे और जिस कदर उसके इम्कान में हो तहारत करे, फिर तेल लगाए या अपने घर की खुशबू इस्तेमाल करे, इसके बाद जुमे के लिए निकले और दो आदमियों के दरमियान में जो मस्जिद के अंदर बैठे हो तफरीक न करे, यानी बीच में से उनको न काटे, फिर जिस कदर उसकी किस्मत में हो नमाज पढ़े, फिर जिस वक्त इमाम खुतबा पढ़ने लगे तो चुप रहे, तो उसके वो गुनाह जो उस जुमे और पिछले जुमे के दरमियान हुए बख्श दिए जाते हैं। हजरत औस बिन औस से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे दिनों में सबसे फजीलत वाला दिन जुमे का दिन है, बस तुम उस दिन मुझ पर कसरत से दुरूद भेजा करो, इसलिए कि तुम्हारा दुरूद मुझ पर पेश किया जाता है। इसके अलावा सूरत अल कहफ पढ़ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सूरत अल कहफ की तिलावत जुमे के दिन करेगा तो आइंदा जुमे तक उसके लिए एक खास नूर की रोशनी रहेगी। सूरत अल कहफ 15वें पारे में है। अजर सवाब के एतबार से बहुत बेहतरीन सूरत है। इसकी इब्तिदाई 10 आयात के पढ़ने वाले के लिए फित्ना दज्जाल से महफूज रहने की खुशखबरी भी है। इन आयात को याद भी कर लेना चाहिए। नमाज जुमा एक फर्ज नमाज है। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फसअू इला ज़िक्रिल्लाहि व ज़रुल बैअ ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून।
اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جمعہ کے دن نماز کی آذان دی جائے تو تم اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو اور خرید فروخت چھوڑ دو، یہ تمہارے حق میں بہت ہی بہتر ہے اگر تم جانتے ہو۔ یعنی باقی تمام کام کاج چھوڑ کر عبادت کی غرض سے نماز جمعہ کے لیے مسجد میں حاضر ہونا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جمعہ کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا، جس نے وضو کیا اور اچھے طریقے سے وضو کیا، کیونکہ بعض اوقات ہم تیزی میں وضو کرتے ہیں، کونیاں خشک چھوڑ دیتے ہیں، یا پاؤں کی ایڑیاں خشک رہ جاتی ہیں، یا اسی طرح چہرے کو پوری طرح نہیں دھوتے یا صاف نہیں کرتے، تو اس سے وضو صحیح طور پر مکمل نہیں ہوتا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھی طرح وضو کرنے کا حکم دیا، فرمایا کہ پھر وہ شخص جمعہ پڑھنے کے لیے آئے اور کان لگا کر خطبہ سنے اور خاموش رہے تو اس جمعے سے دوسرے جمعے کی درمیانی مدت اور مزید 3 دن کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اس میں دیکھ رہے ہیں کہ خاص طور پر خطبہ کے وقت خاموشی کا ذکر ہے، کیونکہ اس وقت توجہ کے ساتھ بات سننا نہایت ضروری ہے۔ ایک اور حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی دوسرے کو خطبے کے دوران یہ کہتا ہے کہ تم چپ ہو جاؤ، یعنی چپ کرانے کے لیے بھی بولتا ہے، تو اسے بھی ایک لغو بات شمار کیا گیا اور ناپسندیدہ قرار دیا گیا۔ نماز جمعہ نہ پڑھنے والوں کے لیے آپ نے وعید بھی سنائی۔ حضرت ابو ہریرہ اور حضرت ابن عمر سے روایت ہے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے منبر کے تختوں پہ یہ فرماتے ہوئے سنا کہ لوگ جمعہ چھوڑنے سے باز آ جائیں، ورنہ اللہ تعالیٰ ضرور ان کے دلوں پہ مہر لگا دے گا، پھر وہ یقیناً غافل لوگوں میں سے ہو جائیں گے۔ اور غافل دل تو پھر ایک بیمار دل ہوتا ہے، انسان کے اپنے ہی لیے تکلیف دہ ہوتا ہے۔ حضرت ابن مسعود سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے بارے میں فرمایا جو جمعے سے پیچھے رہتے ہیں کہ میں نے ارادہ کیا کہ کسی شخص کو حکم دو جو لوگوں کو نماز پڑھائے، اور میں جا کر آگ لگا دو ان لوگوں کے گھروں کو جو جمعے سے پیچھے رہتے ہیں، یعنی اپنے گھروں میں ہی رہتے ہیں اور نماز کے لیے مسجد نہیں آتے۔ نماز جمعہ کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ وقت پر مسجد آئے۔ حضرت عبداللہ سے روایت ہے کہ ایک شخص گردنیں پھلانگتے ہوئے جمعے کو آیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ پڑھ رہے تھے تو آپ نے فرمایا بیٹھ جاؤ، تم نے لوگوں کو اذیت دی، یعنی دیر سے آنا اور پھر گردنیں پھلانگ کر آگے جانا اور جگہ تلاش کرنا، یہ دوسروں کے لیے اذیت اور تکلیف کا سبب ہے۔ اس لیے وقت پر مسجد پہنچنا چاہیے تاکہ صحیح جگہ پر بیٹھ کر خطبہ سنا جا سکے اور نماز کی ادائیگی بھی بہتر طور پر ہو۔ ہمارا دین دین فطرت ہے، اس میں انسان کو عبادت میں ایسی تکلیف نہیں دی گئی کہ جس میں مشغول ہو کر وہ اپنی دنیا کے کاموں سے بالکل بے نیاز ہو جائے اور اپنی ذمہ داریوں کو دوسروں پر ڈال دے۔ پھر جب نماز ہو چکے تو زمین میں پھیل جاؤ، اللہ کا فضل تلاش کرو اور بکثرت اللہ کا ذکر کیا کرو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ پھر اسی طرح جمعے کی رات کے بارے میں فرمایا، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا تم جمعے کی رات کو دوسری راتوں کے درمیان سے قیام وغیرہ کے لیے خاص نہ کرو، اور نہ جمعے کے دن کو دوسرے دنوں کے درمیان سے روزے کے لیے خاص کرو، مگر یہ کہ جمعہ اس مدت میں آ جائے جس میں تمہارا کوئی آدمی روزے رکھتا ہو۔ تو اسے پتہ چلتا ہے کہ جمعے کے دن کی خاص عبادت تو نماز جمعہ کی ادائیگی ہے، پھر کچھ اذکار وغیرہ ہے، لیکن صرف جمعے کے دن کو روزوں کے لیے خاص کرنا یا رات کو عبادت کے لیے خاص کرنا ایسا حکم نہیں دیا گیا، اس لیے اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ ہاں اگر ایک شخص کی ایک روٹین ہے ایسی کسی عبادت کی جو دوسرے دنوں میں بھی وہ کرتا ہے اور بیچ میں جمعے کا دن بھی آ جاتا ہے تو کوئی حرج نہیں۔ اچھا سوال ہوتا ہے کہ اس چیز سے کیوں منع کیا گیا ہے یا اس تکلیف سے کیوں بچایا گیا ہے؟ تو بات یہ ہے کہ کسی بھی چیز کی پابندی یا کسی بھی چیز کے لیے کسی خاص دن یا وقت کا مقرر کرنا بسا اوقات دوسروں پر بوجھ بھی بن جاتا ہے، مشکل بھی ہوتا ہے، تو اس لیے اس میں سہولت رکھی گئی اور مخصوص دنوں تک ہی عبادت کو پھر محدود نہ کر لیا جائے، ہفتوں کے باقی دنوں میں بھی عبادت کی جائے۔ بخاری اور مسلم کی ایک اور حدیث میں تنہا جمعہ کے دن روزہ رکھنے سے منع کیا گیا، سوائے اس کے ساتھ اس کے ایک دن پہلے یا بعد کا روزہ بھی ملا لیا جائے تو پھر حرج نہیں ہے۔ تو ناظرین یہ تھی چند باتیں جمعے کے حوالے سے۔ اللہ کرے کہ رمضان المبارک میں آپ سب کے جمعے بہت اچھی طرح گزرے۔ ناظرین اس میں جو کچھ بتایا گیا اس میں زیادہ تر باتیں مردوں سے متعلق ہے، لیکن خواتین بھی گھر پر نہا دھو کر نماز کے علاوہ قرآن پاک کی تلاوت، خصوصاً سورۃ الکہف کی تلاوت اور دیگر ذکر اذکار کا خاص اہتمام کر سکتی ہیں، کیونکہ اس دن ایک ایسی خاص گھڑی ہے
جس میں دعاؤں کی قبولیت ہوتی ہے اور انسان اللہ تعالیٰ کا قرب پا سکتا ہے، اس لیے اس موقع سے خوب فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اب اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔